ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاتمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على. فقال جبرائيل يا ربي تأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم صادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يكرئك السلام يخصك بالضحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنيا ولا أرضا مدحيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنهم نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال النبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبين إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جم من شيعتنا ومحبين وفيهم محموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي إذا والله فزنا وسعد وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد. بار دیگر صلوات محمد چار مصر جناب سید علی شان ٹوٹے کسی بھی وقت یہ وہ سلسلہ نہیں اختر
शजर के साथ है साया जुदा नहीं ये इफ्तिखार है के बजुज़ फातिमा कदर मेरा किसी के दर पे कभी सर झुका नहीं मेरा किसी के दर पे कभी सर झुका नहीं सलवात मर्सी के चंशे कहाँ जाए आखिर बयाबान हर सो शिकस्ता है पहलो अकेली है जहरा कहाँ जाए आखिर बयाबान हर सो शिकस्ता है पहलो अकेली है जहरा रोने पपहरा मसाइब का सहरा अकेली है जहरा कहाँ जाए आखिर बयाबान हर सो शिकस्ता है पहलो अकेली है जहरा दरे फातिमा को जलाया है तुमने किया वादा अपना भुलाया है तुमने दरे फातिमा को जलाया है तुमने किया वादा अपना लाया है तुमने तमाचे न मारो मुसलमानो जाओ अली को बुलाओ अकेली है जहरा बयां किससे जाकर करूं दर्द अपना है गैरों की दुनिया नहीं कोई अपना बयां किससे जाकर करूं दर्द अपना है गैरों की दुनिया नहीं कोई अपना कोई मेरे बाबा से कह दो ये जाकर के ले जाओ आकर अकेली है जहरा कोई मेरे बाबा से कह दो ये जाकर के ले जाओ आकर अकेली है जहरा ए लख्ते जिगर ए हसन इब्ने हैदर ये नाना के पहलू में सोने न देगर ए लख्ते जिगर ए हसन इब्ने हैदर ये नाना के पहलू में सोने न देगर तुम आ जाना पहलू
میں سو جانا ماں کے بقی میں یہاں پر اکیلی ہے زہرا تم آ جانا پہلو میں سو جانا ماں کے بقی میں یہاں پر اکیلی ہے زہرا شہ کربلا نے کہا رو کے ماں سے یہ مظلوم بیٹے یہ مظلوم ماں سے شہ کربلا نے کہا رو کے ماں سے یہ مظلوم بیٹے یہ مظلوم ماں سے اکیلا ہوں میں بھی اکیلی ہے زینب اکیلے ہیں بابا اکیلی ہے زہرا اکیلا ہوں میں بھی اکیلی ہے زینب اکیلے ہیں بابا اکیلی ہے زہرا سر مرگ اختر تھا زہرا کا نوحہ کب آؤ گے مہدی کب آؤ گے بیٹا سر مرگ اختر تھا زہرا کا نوحہ کب آؤ گے مہدی کب آؤ گے بیٹا خدا کے لیے اب یہ پردہ ہٹا دو چلے آؤ آؤ اکیلی ہے زہرا خدا کے لیے اب یہ پردہ ہٹا دو چلے آؤ آؤ اکیلی ہے زہرا رونے پہرا مصائب کا سہرا اکیلی ہے زہرا کہاں جائے آخر بیابان ہر سو شکستہ ہے پہلو اکیلی ہے زہرا سلوات سلوات پڑھتے محمد والے محمد محمد والے یا علی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے یا علی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے یا علی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے ارے دربار میں تیری زاخرا کو دربار میں تیری زاخرا کو جھٹلانے والے نائے یا علی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے یا علی میرے بابا ہر لمحہ جس در کو چوما کرتے تھے اس در کو جلانے والے اور اس در کو جلانے والے اور جلوانے والے نائے یا علی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے
یالی میری میت پر میرا حق کھانے والے نہ آئے، یالی میری خسرت تھی تم کو بابا کے منبر پر دیکھوں، یالی میری خسرت تھی تم کو بابا کے منبر پر دیکھوں، ہائے تیری جگہ اس منبر پر، ہائے تیری جگہ اس منبر پر، آ جانے والے نار، یالی میری میت پر میرا حق کھانے والے نار، یالی میری میت پر میرا حق کھانے والے نار، یالی پہلو بھی شکستہ ہے بالوں میں سفیدی چھائی ہے، یالی پہلو بھی شکستہ ہے بالوں میں سفیدی چھائی ہے، زہرا کو تیری اس حالت میں، زہرا کو تیری اس حالت میں پہنچانے والے نائے، یالی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے، یالی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے، یالی میرے محسن پر گریا حق تھا جو میرا چھین لیا، یالی میرے محسن پر گریا حق تھا جو میرا چھین لیا، یالی مجھے مرتے مرتے بھی، یالی مجھے مرتے مرتے بھی تڑپانے والے نائے، یالی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے، یالی زینب کی آنکھوں میں مجھے خوف دکھائی دیتا ہے، یالی زینب کی آنکھوں میں مجھے خوف دکھائی دیتا ہے، گردن میں ہے تیری تنگ رسیاں، گردن میں ہے تیری تنگ رسیاں پہنانے والے نائے، یالی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے، یالی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے، یالی میری میت کو چھپ کر تاریخی میں دفنا دینا، یالی میری میت کو چھپ کر تاریخی میں دفنا دینا، رونے کے لیے مجھ پر مجھ کو، رونے کے لیے مجھ پر مجھ کو رلوانے والے نائے، یالی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے، دربار میں تیری زاخرا کو، دربار میں تیری زاخرا کو بلوانے والے نائے، یالی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے، یالی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے، یالی پہلو بھی شکستہ ہے بالوں میں سفیدی چھائی ہے، یالی پہلو بھی شکستہ ہے بالوں میں سفیدی چھائی ہے، یالی مجھے مرتے مرتے بھی، یالی مجھے مرتے مرتے بھی تڑپانے والے نائے، یالی میری میت پر میرا حق کھانے والے نائے، ارے دربار میں تیری ذات
زہرا کو دربار میں تیری زہرا کو جھٹلانے والے نہ یعنی میری میت کو لائے تاریخ میں دفنا دینا یعنی میری میت پر میرا حق کھانے والے نہ آئے. محمد والے محمد صلی اللہ. خوشنود امام زمانہ بلند تر صلوات. ارمان تھا پہناؤں گی پوشاک شہانی افسوس کے راسائی نہ تجھ کو یہ جوانی کیسا تھا مخدر ہے ہے علی اکبر ہے ہے علی اکبر کہتی تھی یہ ماں خون بھری میں سے لپٹ کر ہے ہے علی اکبر ہے ہے علی اکبر. اتنا تو ذرا تہرو تمہیں دولہ بنا لوں پھر ایک جھلک سحر کی سغرا کو دکھا لوں. بے چین تھی خواہر ہے ہے علی اکبر کہتی تھی یہ ماں خون بھری میں سے لپٹ کر ہے ہے علی اکبر ہے ہے علی اکبر. اٹھارہ برس پال کے پروان چڑھایا وہ گیسو والا ہے میرا خون میں نہایا. یہ کیا ہوا دل بھر ہے ہے علی اکبر ہے ہے علی اکبر. ماں تیری جدائی میں بھلا کیسے جیے گی مر جائے گی صغرا جو خبر تیری سنے گی. اب کیا کروں جی کر ہے ہے علی اکبر کہتی تھی یہ ماں خون بھری میں سے لپٹ کر ہے ہے علی اکبر. کرتی تھی زیارت میں پیمبر کی تجھی سے اب گھر میں کسے دوں گی میں تشبیہ نبی سے. ہم شکل پیمبر ہے ہے علی اکبر. تم ہچکیاں لے کے جو دم توڑ رہے ہو منہ ماں سے ہمیشہ کے لیے موڑ رہے ہو. کیوں روتے ہو دل بھر ہے ہے علی اکبر. آئے جو ہمیں لوٹنے خیمے میں ستمگر ماں دے گی صدائے علی اکبر علی اکبر
چھن جائے گی چادر ہے علی اکبر جب کوئی جوان لاش نظر آتی ہے محشر ایک یاد سوئے کرب و بلا جاتی ہے محشر دل روتا ہے کہہ کر ہے ہے علی اکبر ہے ہے علی اکبر صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی جعل الحمد مفتاحا لذکره وسببا للمزید من فضله ودلیلا علی آلائه وعظمته والصلاة والسلام علی عبده وامین وحیه وخاتم رسوله سیدنا و مولانا بالقاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعن الدائم على اعدائهم اجمعين اما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ایک درود بھیجے محمد آل محمد مجلس مسلسلِ ثواب ایک کمسن مرحوم کی ہے کہ بادی نظر میں اگر انسان اپنے ذہن کے مطابق سوچے تو پہلا خیال یہی آتا ہے کہ ابھی جانے کی عمر نہیں تھی، لیکن پھر یہ کہہ کر انسان اپنے دل کو تسلی دیتا ہے، اور یہ ایک حقیقت بھی ہے کہ جب فیصلے پروردگار کے ہوں، مشیت اس کی ہو، ارادہ اس کا ہو، تو انسان کچھ بھی نہیں کر سکتا، اس کے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے۔ زخم بہرحال زخم ہے، بعض زخم ایسے ہوتے ہیں جو بھر جاتے ہیں، درد بھی ختم ہو جاتا ہے، نشان بھی چلا جاتا ہے، لیکن کچھ زخم کچھ درد ایسے ہوتے ہیں کہ نہ جن کی تکلیف جاتی ہے نہ جن کا نشان جاتا ہے، زندگی بھر ایک کسک اور ایک تکلیف کی صورت میں انسان کے ساتھ رہتا ہے۔ یہ زندگی ہے، دنیا ہے، کاروان حیات کو، حیات بشر کے قافلے کو اسی طرح سے چلنا ہے۔ ہر پچھلی نسل چلی جائے گی، اگلی نسل کاروان حیات کو، زندگی کے قافلے کو لے کر آگے بڑھے گی، لیکن اس وقت انسان بڑی حیرت میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ جب وہ یہ دیکھتا ہے کہ ہمارے معاشرے کا ایک عام سا جملہ کہ ابھی جانے کے دن نہ تھے، اور واقعی یہ بچہ جس کے اصال ثواب کے لیے یہاں پر یہ ذکر منعقد کیا جا رہا ہے، ایک بچہ جو فرشازہ پر موجود ہوتا تھا اور ماں باپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہوا کرتے ہیں ایسی اولادیں، جب اولاد ہر طرح کی ہو، ماں باپ کو پیاری ہوتی ہے، لیکن جو بچہ نماز روزے کا پابند ہو، نیک ہو، فرشازہ پر بیٹھتا ہو، اہل بیت کا دم بھرتا ہو، محبت اہل بیت رکھتا ہو، تو والدین کو، اقربا کو، اعزہ کو، ایسے تمام بچوں سے ایک امید ہوتی ہے کہ ہمارے جانے کے بعد یہ ہمارے نیک عمل کریں گے، اچھے اعمال انجام دیں گے، اور بڑا سخت مرحلہ ہے یہ۔ یہاں تک اگر آپ کے ذہن آ گئے تو اب قرآن سے اور معصومین کی احادیث سے اور پیغمبر اکرم کی حدیث کی روشنی میں یہ دیکھنا ہوگا کہ پروردگار عالم جو قرآن کریم کا آغاز اپنی رحمت، اپنی رحمانیت اور اپنی رحیمیت کے ذریعے فرما رہا ہے، وہ پروردگار عالم جس نے اپنے آخری نبی کو بھیجا تو رحمت للعالمین کہہ کر بھیجا،
اور رحمت للعالمین کا خطاب دے کر بھیجا. وہ پروردگار جب اپنے کسی بندے کو اس طرح کی تکلیف میں مبتلا کرتا ہے جس میں اس کے بندے کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا, یہ موت اور حیات دونوں انسانی قدرت اور انسانی اختیار سے باہر ہیں. افرائیتم ما تمنون انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین. سورہ واقعہ میں ارشاد ہو رہا ہے, ضرور پڑھا کیجئے سورہ کو, ہر شب عشاء کے بعد پڑھا کیجئے اور شب جمعہ ضرور پڑھا کیجئے. حضرت حجت اور امیر المومنین کے انصار و عوام میں سے شامل ہوگا کہ جس سورہ کو ہر روز پڑھے اور شب جمعہ کو. کہ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ جو پیدائش اور ولادت کے سلسلے کو تم آگے بڑھا رہے ہو یہ تم آگے بڑھا رہے ہو, وسیلہ ہم انسان ہی بنتے ہیں نسل انسانی کو آگے بڑھانے کا. افرائیتم ما تمنون انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون, خلق تم کر رہے ہو یا خلق ہم کر رہے ہیں؟ ارادہ ہمارا ہوتا ہے, تم سمجھتے ہو کہ ہمارا بھی اس میں کچھ عمل دخل ہے. کسان بیج بو رہا ہے, تمام کام کر رہا ہے, وہ یہ سمجھتا ہے کہ فصل کو میں اگا رہا ہوں. نہیں, فصل کو وہ نہیں اگا رہا, تمام مراحل آپ کے سامنے, بیج وہ صرف ڈال رہا ہے. اگر روشنی نہ ملے, اگر برسات ضرورت سے زیادہ آ جائے, برسات کم آ جائے, مٹی زرخیز نہ ہو, دھوپ کی روشنی وافر مقدار میں نہ ملے, ہواؤں کے جھکڑ چلے, کوئی کیڑا آ جائے, پرندہ آ جائے, کھا کر چلا جائے, یہ جو پروردگار عالم نے انسان کو یہ توفیق دی, یہ علم دیا, یہ طاقت اور قدرت دی کہ بیج کو زمین میں بوئے, انتظار کرے کب یہ کوپل بن کے نکلتی ہے اور گندم باہر نکل کر اگتا ہے اور اس کے اندر سے سنبلے اور گندم کی خوشے اور بالیاں نکلتی ہیں, یہ تخلیق کا ایک عمل ہے. اس آیت کی طرف چلیے کہ جس کو میں نے سرنامہ کلام میں آپ کے سامنے پیش کیا, اور تمہید کو آپ اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ پروردگار انسان کے لیے بہت سی چیزیں جو میں نے عرض کیا شروع میں, کہ تکلیف بھی رہتی ہے, زخم کا نشان بھی باقی رہتا ہے, اس میں سے ایک غم ہے اولاد کا غم, اور اولاد بھی جب انسان کی آنکھوں کے سامنے چلی جائے تو اب ہمارا وتیرہ یہی ہے کہ ہم اس بیوی کی اولادوں کا ذکر کرتے ہیں کہ جس بیوی کی اولادیں تمام کائنات کی بخشش کی ضامن ہیں. ہم اپنے مردے کا ذکر نہیں کرتے, ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم اپنے مردوں کا ذکر کریں, پر جس انسان کی, جس بندہ خدا کے, جس نوجوان بچے کی یاد میں یہ مجلس منعقد کی جا رہی ہے اس کا ذکر ہونا چاہیے. لیکن عجیب انداز ہے, ہم کو رسول خدا سکھا کر گئے, آٹھویں امام نے سکھایا کہ دیکھو اپنے مردوں کے غم میں بیٹھو تو ہمارے مردوں کے غم کو یاد کرو. پروردگار عالم, تکالیف انسان کو دنیا میں کئی طرح کی ہوتی ہے, یہ آیت اس کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ, ہم تمہیں گرفتار کریں گے, ہم تمہیں ان حالات میں ڈالیں گے. کن حالات میں؟ سورہ بقرہ میں ارشاد فرما رہا ہے پروردگار, وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ. ایک حد تک اس کا بیان کیا ہے؟ اس کا بیان یہ ہے, من الخوف, ڈر اور خوف کی حالت میں, والجوع, بھوک کی حالت میں, ونقص من الاموال والانفس والثمرات, تمہاری جانوں پر مشکلات آئیں گی, جو تم پھل پھلواری باغات لگاتے ہو مختلف پھلوں کے, ہو سکتا ہے وہ تباہ و برباد ہو جائیں, ان پر آفت آئے گی, تمہارا مال چلا جائے, یہ سب آفتیں تم پر آئیں گی. جب انسان پر آفت آتی ہے, مال چلا گیا, جان پر کوئی تکلیف آئی, اولاد چلی گئی, ڈر اور خوف کی ایک کیفیت آئی, تو پروردگار نے فرمایا دیکھو یہ تکلیفیں تو ہیں کیونکہ ہم دے رہے ہیں, دینا تکلیفوں کو ہمارا کام ہے, لیکن یہ مت سمجھنا کہ تکالیف دے کر ہم غافل ہو جاتے ہیں, کیونکہ تم ہمارے بندے ہو, لہٰذا معبود جب اپنے بندے کو کوئی انعام دے یا کسی تکلیف میں ڈالے تو معبود مسلسل دیکھتا رہتا ہے کہ اس کا بندہ رد عمل کیا انجام دیتا ہے, اور یہی رد عمل تمہارے لیے ثواب کا باعث ہے. جب یہ کام ہو گیا, بھوک, پیاس, مال, اموال, دولت, پھل, باغ, کھیت, کھلیان, اس کا تباہ ہونا ہو گیا, جب یہ ہم نے تمہیں اس میں مبتلا کیا, جب ہم نے تمہیں اس میں پھنسا دیا, جب ہم تمہارے اوپر اس مصیبت کو لے آئے, بشر الصابرین, حبیب ان کو خوشخبری دو. کس کو؟ صبر کرنے والوں کو. مال تو سب کا جاتا ہے, جان سب کی جاتی ہے, خوف ہر انسان پر طاری ہوتا ہے زندگی میں کہیں نہ کہیں, لیکن خوشخبری کس کو دی جا رہی ہے؟ بشر الصابرین, خوشخبری دو صبر کرنے والوں کو. یہ صبر کرنے والوں کی حقیقت کیا ہے, ان کی خصوصیت کیا ہے؟ الذین اذا اصابتهم مصیبۃ
یہ وہ لوگ ہیں کہ جب انہیں کوئی ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو یہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم خدا کی ملکیت میں ہیں، خدا ہمارا مالک ہے اور ہم دوبارہ خدا کی طرف لوٹ کر جائیں گے۔ ان کا یہ جملہ کہنا، اب پروردگار عالم نے فرمایا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ و اولئک ہم المہتدون، یہاں پر چھٹے امام نے حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے، جعفر صادق علیہ السلام نے رسول خدا سے حدیث نقل فرمائی کہ ہمارے جد، ہمارے نانا رسول خدا نے یہ جملہ فرمایا اس آیت کے سلسلے میں۔ اور پھر یہ جو حدیث میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں یہ حدیث قدسی ہے کہ امام جعفر صادق نے رسول خدا سے نقل فرمایا، رسول خدا نے پروردگار عالم سے نقل فرمایا اس آیت کے ذیل میں، فرمایا کہ دیکھو قد اعطیت الدنیا قرضا بین عبادی، دیکھو تم لوگ، پروردگار فرما رہا ہے، نبی کریم نقل کر رہے ہیں اس جملے کو پروردگار عالم کے، میں نے اپنے بندوں کے درمیان اس دنیا کو قرضے کے طور پر دیا ہے۔ آپ کے پاس بینک بیلنس ہے، آپ کے پاس گھر ہے، آپ کے پاس اولاد ہے، آپ کے پاس صحت ہے، یہ تمام کی تمام چیزیں پروردگار نے آپ کو دی ہے۔ کس طرح سے دیے؟ آتی تو دنیا قرضن بین عبادی، میں نے ایک قرض کی صورت میں اپنے بندوں کو دنیا کی تمام نعمتیں آسائشیں دی ہیں۔ فمن اقرضنی منہا قرضن، جو میرے دیے ہوئے قرض میں سے مجھے واپس قرضہ عطا کرے گا، خوب توجہ فرمائیے گا، صحت کی نعمت ہے، مال ہے، دولت ہے، طاقت ہے، عزت ہے، توانائی ہے، بینک بیلنس ہے، اچھا بڑا گھر ہے، سماج میں اچھا مقام ہے، یہ سب چیزیں تم پروردگار کے رستے میں کس طرح سے خرچ کرتے ہو، اگر پروردگار کے رستے میں خرچ کر رہے ہو تو گویا پروردگار کو قرضہ دے رہے ہو۔ اور قرضے کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ کبھی دینے والا معاف کر دیتا ہے، لیکن لینے والا اگر پروردگار عالم کی ذات ہو اور آپ اس کو قرضہ دیں تو جب پروردگار عالم واپس کرے گا وہ اس طرح سے واپس نہیں کرے گا جس طرح سے آپ نے دیا، وہ بہت اجر کے ساتھ واپس کرے گا۔ فرمایا کہ دیکھو فمن اقرضنی منہا قرضن، جو مجھے یہ قرضہ میرا واپس کرے گا جس طرح سے میں نے حکم دیا ہے وہ مجھے دے دے گا، تو کیا کروں گا میں؟ پروردگار نے فرمایا کہ میں اسے ہر صبر کے بدلے میں، ہر نیکی کے بدلے میں، جو چیز اس نے برداشت کی ہوگی اس کے بدلے میں 10 سے لے کر 300 تک گنا زیادہ اجر دوں گا، اور 300 پر 700 300 پر آ کر پروردگار رکا نہیں بلکہ فرمایا وما شئت من ذلک، 10 سے لے کر 300 تک گنا زیادہ اجر دوں گا۔ یعنی ایک مصیبت آئی، ایک دفعہ صبر کیا، پروردگار فرمایا اب یہ میری مرضی کہ 10 گنا اجر دوں، 20 گنا، 100 گنا، 200 گنا یا 300 گنا، اور فرمایا وما شئت من ذلک، اس سے زیادہ بھی اجر دے سکتا ہوں۔ یہ کیا ہے؟ خوب توجہ فرمائیے گا روایت پر، یہ کیا ہے کہ فرما رہے ہیں ختمی مرتبہ چھٹے امام نقل فرما رہے ہیں کہ جو مجھے قرضہ اپنی مرضی کے ساتھ واپس کرے گا۔ امن اخست منہا شیئن قصرن، اب یہ آج کی مجلس سے متعلق ہے، اور دعا میری ہے کہ ہمارے اس برادر مومن کو اور لواحقین کو تمام، اور خصوصاً بچے کی والدہ کو سب عطا فرمائے، اور یہ جو جملے ہیں رسول خدا کے چھٹے امام کے، یہ ان کے دل کے لیے مرہم کا باعث قرار پائیں۔ پروردگار فرما رہے ہیں یہ تو جو مجھے خود اپنی مرضی سے دے گا، صبر کرے گا، تحمل کرے گا، اس کو میں 10 سے لے کر 300 گنا زیادہ اجر دوں گا، وما شئت من ذلک، اور اس میں سے جتنا ہوگا وہ دوں گا۔ ومن اخذت منها شيئا قصرا، کچھ میرے بندے ایسے ہوتے ہیں کہ اب ان کی مرضی کے مطابق میں ان سے نہیں لیتا بلکہ میں ان کی مرضی کے برخلاف ان سے دی ہوئی نعمتوں کو چھین لیتا ہوں۔ بھائی اولاد تھی، کون چاہے گا ہم میں سے کہ اولاد ہماری موت سے ہمکنار ہو جائے، قبر میں چلی جائے، اور جب اولاد ایسی ہو کہ نوجوان ہو، اولاد ایسی ہو بالکل کم عمر ہو، تو کون ہم میں سے چاہے گا؟ اب یہاں پر ہم نہیں چاہتے، تکلیف ہے نا، دل کو دکھ ہے نا، لیکن سامنے ذات پروردگار ہے۔ پروردگار فرما رہا ہے من اخذت منها شيئا قصرا، اب جس سے میں اپنی دی ہوئی نعمتوں کو اپنے اس بندے کی مرضی کے برخلاف چھین لوں، اب کیا ہوگا؟
خوب توجہ فرمائیے، یہاں سے سمجھیے کہ ہمارا پروردگار کیا ہے، یہاں سے سمجھیے معبود کس کتنا کریم اور رحیم ہے، یہاں سے سمجھیے کہ معبود کتنی رحمت والا ہے۔ بھائی جس کو آپ نے، جس پروردگار کو آگے بڑھ کر اپنی مرضی سے قرضہ دیا، تو یہاں تو سمجھ میں آتا ہے 10 گنا 20 گنا 200 گنا 300 گنا اس سے زیادہ دے دے، لیکن پروردگار فرما رہا ہے کبھی کبھی میں اپنے بندے سے اس کی مرضی کے برخلاف بھی اپنی دی ہوئی نعمتوں کو چھین لیتا ہوں۔ تو اب جو اس پر صبر کرے گا، آتیتہ ثلاثاً، میں اپنے اس بندے کو جس سے میں زبردستی اپنی دی ہوئی نعمت کو چھین لیتا ہوں، اگر زبردستی جو میں نے اس کی نعمت کو چھینا اس کی مرضی کے برخلاف، اس کو ناگوار گزرا، اس کو تکلیف ہوئی، میں نے اس سے نعمت کو چھینا، تو میں اسے تین چیزیں دوں گا۔ لو آتیتہ ملائکتی واحدتن منہن، اگر میں اپنے ملائکہ کو ان تین میں سے ایک دے دیتا، لرضوا مني، میرے ملائکہ سب کے سب مجھ سے خوش ہو جاتے۔ یعنی آپ سمجھ رہے ہیں کہ اگر آپ سے کوئی نعمت چھین لی گئی، ہمارے اس برادر مومن کا، اس دینی بھائی کا بیٹا ان سے چھین لیا گیا، مرضی کے خلاف تھا نا، چاہتے تو نہیں تھے، ہم میں سے کوئی نہیں چاہتا، پروردگار کہہ رہا ہے اگر صبر کیا تو تین چیزیں ایسی دوں گا اس بندہ مومن کو، اس میں سے ایک اگر اپنے ملائکہ کو بانٹ دوں تو میرے ملائکہ مجھ سے خوش ہو جائیں گے۔ کتنے ملائکہ ہیں پروردگار کے؟ کوئی نہیں جانتا۔ ملائکہ میں جبرائیل ہے، میکائیل ہے، اسرائیل ہے، اسرافیل ہے، تمام کے تمام ملائکہ ہیں۔ آپ سمجھ رہے ہیں کہ پروردگار اپنی دی ہوئی نعمت کو اگر ہم سے چھینے اور ہم اس پر صبر کریں، اب صبر کا طریقہ بھی بتاؤں گا میں ابھی آگے چل کر روایت کے مطابق، اگر ہم صبر کریں تو پروردگار ہم کو وہ چیزیں دے گا کہ جو ایک ملائکہ کو دے دے تو ملائکہ خوش ہو جائیں گے، ہم کو ایک نہیں دے گا، تین دے گا۔ پھر چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام، اب یہ آیت پڑھی، کون سی آیت؟ جو میں نے سرنامہ کلام میں پڑھی، بشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون۔ پھر امام نے فرمایا تین چیزیں اس آیت میں سے نکال کر دکھائی، یہ ہے شریک قرآن، یہ ہے حامل علم قرآن، یہ ہے رسول خدا کے علم کے وارث۔ فرمایا پہلی چیز، پروردگار نے فرمایا اولائک علیہم صلوات من ربہم، پہلی چیز یہ کہ ایسے بندوں پر پروردگار عالم کی جانب سے درود بھیجا جاتا ہے۔ ہذہ واحدہ، پہلی چیز یہ امام نے فرمایا۔ اور دوسری چیز ورحمہ، درود بھی بھیجا جاتا ہے، رحمت بھی نازل کی جاتی ہے۔ وہ اولائک ہم المہتدون، تیسری چیز ان کو ہدایت عطا ہوتی ہے، ہدایت پانے والے یہی لوگ ہیں۔ یعنی آپ پروردگار کے کرم کا، اس کی رحم دلی کا مظاہرہ دیکھیے کہ پروردگار ہم سے ہماری مرضی کے برخلاف چھین رہا ہے، چیز اس نے ہم سے لی، نعمت لے لی، مال لے لیا، اولاد لے لی، جو بھی نعمت دی وہ لے لی، زبردستی لی، ہمیں ناگوار گزرا، تکلیف لی، ہم نے گریہ کیا، ماتم کیا، غم بنایا۔ پروردگار کو کہنا چاہیے نا، تم تو خاموش نہیں رہے، تم نے تو غم بنایا، تو دیکھو اب ہم تم کو کچھ نہیں دے رہے۔ لیکن کیا کہنے اس پروردگار کے؟ پروردگار کہہ رہا ہے دیکھو انا للہ و انا الیہ راجعون، کہو، گریہ کرو، ماتم کرو، زبان سے کفر کا لفظ مت نکالو، اور اس ایمان کو رکھو کہ ہم خدا کی ملکیت میں ہیں، خدا کی طرف لوٹ کر جائیں گے، تم کو ہم تین چیزیں دیں گے۔ پروردگار یہ تو نے زبردستی چھینی، دل کو تکلیف بھی ہے، خوش نہیں ہے ہم۔ کہا خوش نہیں ہو، ہم جانتے ہیں، کیونکہ اولاد کا غم ہے، کون خوش ہوتا ہے اولاد کے غم پر، لیکن تمہارا ایمان یہ ہے نا کہ تم ہماری طرف لوٹ کر آؤ گے، تم ہماری ملکیت میں ہو، تم ہم پر ایمان رکھ رہے ہو، ہم تم سے اتنا خوش ہیں کہ تم کو تین چیزیں عطا کریں گے۔ کیا تین چیزیں؟ صلوات من ربہم، پروردگار درود بھیجے گا ان پر، رحمت، ان پر رحمت نازل کرے گا، اولائک هم المهتدون، کہ یہ لوگ صاحبان ہدایت ہیں۔ حدیث عجیب ہے بڑی، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں، جس کی اولاد کو پروردگار چھین لے، جوان اولاد یا اولاد سامنے مر جائے، دنیا سے چلی جائے، رسول خدا فرما رہے ہیں ان اللہ احکم و اکرم ان یسلب المؤمن ولدہ ثم یعذبہ، پروردگار اس سے کہیں کریم ہے کہ اپنے مومن بندے سے اس کی اولاد کو چھین لے، دنیا میں اسے اولاد کے غم میں مبتلا کرے
اور آخرت میں عذاب بھی دے. پروردگار بڑا کریم ہے, دنیا میں جب تکلیف دے دی نا اولاد کے غم کی, تو اب مولا فرما رہے, رسول خدا فرما رہے کہ دنیا میں اس کو پروردگار عذاب نہیں دے گا. یہ کس طرح سے پروردگار معاملہ کر رہا ہے, ہے ہمارا مالک, ہے ہمارا معبود, لیکن اس طرح سے معاملہ کر رہا ہے کہ گویا نعوذ باللہ خاکم بدہن پروردگار ہم سے ادنا درجے کا ہے, ہم پروردگار سے اعلیٰ درجے کے. ان اللہ احکم بعض ان یصلب المؤمن ولدہ قرۃ عینہ ثم یعذبہ. آنکھوں کی ٹھنڈک تھا نا بیٹا, آنکھوں کی ٹھنڈک تھی اولاد, بیٹی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, بیٹا آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. رسول خدا فرمانے ان یصلب قرۃ عینہ, مومن سے اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک کو دنیا میں چھین لے, قیامت میں اسے عذاب بھی کرے. یہ نہیں فرمایا کرے گا پروردگار عالم. حضرت عثمان ابن مسعود رسول خدا کے صحابی, مولا کائنات کے صحابی, جلیل القدر صحابی, بیٹے کا انتقال ہو گیا, ظاہر سی بات ہے گریا کیا, رسول خدا کے پاس آئے, کہا کہ گفتگو ہوئی, کہا کہ اما یسر رکا, اے عثمان ابن مسعود کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ جنت کے سات دروازے ہیں, ان تتعدى بابا من ابواب الجنہ, کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ جنت کے سات دروازے ہیں, تمہارا بیٹا مر گیا, تمہیں دکھ ہو رہا ہے, تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے. جملہ سمجھیے رسول خدا کا, رسول خدا نے کیوں کہا, کیا تمہیں اچھا نہیں لگ رہا بھائی بیٹا مر گیا ہے, کیوں فرما رہے ہیں رسول خدا تمہیں اچھا نہیں لگ رہا؟ اب رسول خدا بتا رہے ہیں کہ کیا بات ہے بیٹے کی موت میں چھپی ہوئی جو تمہیں اچھی لگنی چاہیے. تمہیں اچھا نہیں لگ رہا کہ جنت کے سات دروازے, تم جس دروازے میں سے بھی داخل ہونا چاہو تمہارا بیٹا کھڑا ہو کر اشارہ کرے اور پروردگار اس کو یہ طاقت دے کہ تمہیں اپنے ساتھ جنت میں لے جائے. ایک درود بھیجی رسول خدا کی بارگاہ. ان اللہ یختار المؤمن من ماله و ولده انفسه لیأجره علی ذلک. رسول خدا فرما رہے کہ پروردگار عالم بندہ مومن کے مال اور اولاد میں سے وہ چیزیں لے لیتا ہے جو اس کو بڑی پسند ہوتی ہے. بیٹا پسند ہے, بیٹی پسند ہے, محبت ہے, ایک چیز لے لیتا ہے, بڑی نفیس, بڑی عمدہ چیز لے لیتا ہے. لیأجره علی ذلک, تاکہ قیامت میں دنیا میں اپنے اس بندے کو اجر دے سکے. دیکھیے اگر پروردگار عالم فرما دیتا بھائی صبر کرو, قرآن میں آ جاتا صبر کرو, تو صبر کرنا ہم پر لازم تھا. لیکن دیکھیے تو صحیح آپ کے رسول خدا چھٹے امام آئمہ معصومین کس طرح سے گفتگو فرما رہے ہیں کہ دیکھو تم سے خدا نے زبردستی چھینا ہے, اس نعمت کو خدا نے تم سے زبردستی اخذ کیا ہے, لے لیا ہے, لیکن اگر تم صبر کرو تو پروردگار عالم کتنا زیادہ تم کو اجر دے گا. روایت ہے کہ جب قیامت میں پروردگار عالم کے سامنے مومن جائے گا اور دیکھے گا کہ دنیا میں جو تکالیف اس نے سہی ہے اس کا اجر اس کو کتنا ملے گا, تو روایت کے الفاظ مومن یہ آرزو کرے گا کہ کاش اس کے بدن کو قینچی سے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جاتا تاکہ یہ اجر مل جاتا. حضرت داؤد سے پروردگار عالم کی گفتگو ہو رہی ہے اور پروردگار عالم نے حضرت داؤد سے کہا یا داؤد ترید و ارید. میں اس روایت کو پڑھنے سے پہلے ایک چھوٹا سا مقدمہ تمہید پیش کروں, وہ یہ کہ ہم تعزیت کرنے والے آتے ہیں, ہر کوئی اپنی ذہنی سطح کے مطابق ستم دیدہ سے, جو غم دیدہ ہے, جو مغموم ہے, جس کی موت واقع ہوئی ہے, کوئی حادثہ ہوا ہے, اس کی تعزیت پیش کرتا ہے, تسلیت پیش کرتا ہے. ان تمام چیزوں کی بنیاد کیا ہے؟ بنیاد یہ ہے کہ ہم کس طرح سے سمجھیں اپنی اس ناقص عقل کے ذریعے پروردگار عالم کے کاموں کو. وہ حکیم علی الاطلاق ہے, فیاض علی الاطلاق ہے, اس کے علم کے آگے ہمارے علم کی کوئی حیثیت نہیں ہے, ہم کس طرح سے اس کے تمام کاموں کو سمجھیں. لہٰذا کہا کہ دیکھو تم جانتے ہو نا ہم کتنے علم والے ہیں, ہم کتنے رحیم ہیں, ہم کتنے کریم ہیں. جب تمہارا خدا اتنے علم والا ہے, رحیم ہے, کریم ہے, تو دیکھو داؤد, اب یہاں سے روایت شروع ہو رہی ہے, دیکھو یا داؤد ترید و ارید, اے داؤد دیکھو تم بھی کچھ چیزوں کا ارادہ کرتے ہو, میں بھی کچھ چیزوں کا ارادہ کرتا ہوں. میں داؤد تم بھی کچھ چاہ رہے ہو, میں بھی کچھ چاہ رہا ہوں. ولا یکون الا ما ارید, دیکھو داؤد ہوگا وہی جو میں چاہوں گا. فان سلمت لما ارید کفیتک لما ترید, اے داؤد اگر تم نے سر جھکا لیا اپنا اس چیز کے مقابلے میں کہ جو میں ارادہ کر رہا ہوں, تو میں تمہیں ان تمام چیزوں سے بچا لوں گا جن کا تم ارادہ کر رہے ہو. جو مشکلات سوچو, اب یہ کرنا, یہ کرنا, یہ کرنا, کفیتک ما ترید, میں تمہیں ان سب چیزوں سے نجات دے دوں گا, ان پریشانیوں سے جنہوں نے تمہارے ذہن کو گھیر لیا ہے.
وَإِلَّمْ تُسَلِّمْ لِمَا أُرِيد، اور اگر تم نے اپنا سر میرے فیصلوں کے آگے نہ جھکایا، اَتْعَبْتُكَ فِيمَا تُرِيد ثُمَّ لَا يَكُنْ إِلَّا مَا أُرِيد، میں تمہیں اتنا تھکاؤں گا داؤد تمہارے فیصلوں کے سلسلے میں اگر تم نے سر نہ جھکایا، اور ہوگا وہی جو میں چاہتا ہوں، لیکن فرق ہے پہلے مرحلے میں بھی ہوگا وہی جو میں چاہتا ہوں، خوب توجہ فرمائیے گا، دوسرے مرحلے میں بھی ہوگا وہی جو میں چاہتا ہوں. یہ دو مرحلے کون سے؟ پہلا مرحلہ ان سلم تلم اورید و ان لم تسلم لما اورید، دو مرحلے کے ہیں. داؤد دیکھو یہ ہوگا، یہ اب میں اپنے الفاظ میں روایت کو پیش کر رہا ہوں. داؤد دیکھو ہوگا یہ کہ جب میرے فیصلے آئیں گے تو یا ہوگا یہ کہ تم میرے فیصلوں کے آگے تابعداری کے ساتھ، فرما برداری کے ساتھ، اوبیڈینس کے ساتھ سر جھکا دو گے. اگر تم نے سر جھکا دیا میرے فیصلوں کے آگے، کفئی تو کا بے مت کفئی تو کا لمت اُرید، تو جو تم جن چیزوں میں تمہارا ذہن مشغول و مصروف ہے نا، میں ان کی پریشانیوں سے، ان جھمیلوں سے، بکھیڑوں سے تمہیں بچا دوں گا. ہوگا وہی جو میں چاہ رہا ہوں، لیکن اگر تم نے سر نہ جھکایا اور اپنے ارادے کے پیچھے چلتے رہے، اب تو کفی مت اُرید، تو میں تھکا ڈالوں گا تمہیں تمہارے کاموں کے سلسلے میں. ثم لا یکون الا ما اُرید، لیکن ہوگا وہی جو میں چاہتا ہوں، لہٰذا ہونا وہی ہے جو میں چاہوں، لیکن سر تسلیم خم کر دو میرے فیصلوں کے آگے، نتیجہ یہ ہوگا کہ جو گھبراہٹیں تمہارے دماغ میں ہیں ان سے میں بچا لوں گا. لیکن اگر سر نہ جھکایا تو پھر تم تھک ہار کر ختم ہو جاؤ گے، لیکن ہوگا وہی جو میں چاہتا ہوں. ایک درود بھیجیے آج امام جعفر صادق علیہ السلام کی بات. مصیبت پر صبر، اطاعت پر صبر، گناہوں پر صبر. امام فرمانے چھٹے امام کہ گناہوں پر صبر کیا ہے؟ گناہ سامنے آئے رک جاؤ. اطاعت پر صبر، اطاعت کا مرحلہ ہے صبر کے ساتھ اطاعت کو انجام دو. ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا، اب میں یہ نہیں کہہ رہا جو بیمار ہے جس کے لیے عذر ہے، نہیں، مطلب کاہلی آ رہی ہے، کون نماز پڑھے اٹھ کر، اٹھے وضو کرے. اطاعت پر صبر، اور ایک صبر الصبر علی المصیبہ، ایک ہے مصیبت پر صبر. چھٹے امام فرما رہے من صبر علی المصیبہ، جو مصیبت پر صبر کرے گا. وَيَرُدَّهَا بِحُسْنِ عَزَائِهَا، اور اس انداز سے اس مصیبت کو برداشت کرے جو بہترین انداز ہو. پروردگار فرما رہا ہے کتب لہ، کتب اللہ، چھٹے امام فرما رہے ہیں کتب اللہ لہ 300 درجہ، پروردگار عالم اس کو 300 درجہ عطا کرے گا. ما بین الدرجات الى الدرجہ مثل ما بین السماء الى الارض، 300 درجے عطا کرے گا، ہر درجے کے بیچ میں فاصلہ اتنا ہوگا کہ جتنا زمین اور آسمان کا فاصلہ. جناب خدیجہ گریہ فرما رہی ہے، جناب قاسم کی وفات ہوئی، جناب ابراہیم رسول خدا کے فرزند وفات ہوئی، جناب خدیجہ کے فرزند تھے، جناب قاسم وفات ہوئی، جناب خدیجہ گریہ فرما رہی ہے، رسول خدا آئے اور اس کے بعد آ کر تسلی دی کہ یہ جو بچے چلے جاتے ہیں دنیا سے، یہ جنت میں تم کو لے کر جائیں گے. جناب خدیجہ کو جنت میں جانے کے لیے کسی شفاعت کی ضرورت نہیں ہے، لیکن رسول خدا تعزیت کا یہ ایک انداز ہے. تو یہ سلسلہ کیا ہے؟ سلسلہ صرف ایک چھوٹی سی بات یہ ہے کہ پروردگار عالم کی مشیت، اس کے احکامات وہ جان سکتا ہے، اور کس طرح سے اس کو اپنے کس بندے کے ساتھ کیا کام کرنا ہے یہ اس کے علم ہے. بندے کا کام کیا ہے؟ بندے کا کام یہ ہے کیا رویا نہ جائے، کیا گریا نہ کیا جائے، نہیں، اولاد کی موت پر رونا سنت پیغمبر ہے. تو لہٰذا اگر کسی کی اولاد کی موت ہو گئی ہے، اس کی اولاد دنیا سے چلی گئی ہے اور وہ گریہ کر رہا ہے، تو اسے روکا نہ جائے، سنت پیغمبر ہے. حضرت ابراہیم دنیا سے چلے گئے، رسول خدا کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے، کون؟ رحمت للعالمین. بھائی ہم اپنے مردے کو نہیں دیکھ سکتے نا، قبر میں کس حال میں، جنت میں کس حال میں، کہاں پر کیا حالات پیش آ رہے ہیں، برزخ میں کیا ہو رہا ہے. رسول خدا تو چاہیں ہر چیز رسول خدا کی نگاہوں کے سامنے ہے. جدائی کا تصور اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے ہمارا اور آپ کا ہے، مردہ چلا گیا، جدا ہو گیا، آنسو بہا رہے ہیں. اصحاب نے پوچھا یا رسول اللہ آپ گریہ فرما رہے؟ کہا کہ دیکھو جملہ ارشاد فرمایا ان العین لتدمع وان القلب لا يحزن، ہماری آنکھ آنسو بہا رہی ہے، دل پر غم کے بوجھ کی کیفیت ہے. وان بک یا ابراہیم لمحزنون، اے ابراہیم تیرے غم میں ہمیں بہت غم ہے، تیری موت کی وجہ سے ہم کو بہت غم ہے. ولا نقول الا حقا، لیکن ہم سوائے حق کے کچھ نہیں کہتے. یہ مشیت پروردگار عالم ہے، یہ اس کا ارادہ ہے، یہ اس کا فیصلہ ہے. یا داؤد دیکھو میرے فیصلوں کے آگے سر جھکاؤ، اور کس طرح سے آدمی کرے. یقیناً کٹھن مرحلہ ہے، یہ ہمارے صرف الفاظ ہیں تعزیت کے. اگر نہ ہوتا غم غم اہل بیت تو ہم کہاں جا کر اپنے غم کا مداوع تلاش کرتے، امکان ہی نہیں تھا. لیکن
بہرحال یہ ایک طریقہ ہے, اور ذکر کیا جائے جب ان ہستیوں کا, قرآن کا, شریک قرآن کا, اہل بیت پیغمبر کا, رسول خدا کا, تو روایت ملتی ہے کہ من ارحم مؤمنا فکأنما احیاہ, جو کسی مومن کا ذکر کرے گویا اس نے اس مومن کو زندہ کر دیا, مومن کو زندہ کرنے کا ثواب. اور اگر ہم ان گفتگو کے ذریعے اپنی رسول خدا کے ذکر کو زندہ کریں, اہل بیت کے ذکر کو زندہ کریں, تو ہم اہل بیت کی حیات کو زندہ کر رہے ہیں, ہم اہل بیت کی حیات کو لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. تو یہ موت کتنی بابرکت ہے کہ جس موت کے بعد اہل بیت کی حیات اس ذکر میں زندہ ہو. اور یہ ایک بڑا واقعی کٹھن مرحلہ ہے, لیکن خدا کے فیصلے کے آگے سر جھکانا ہے. کس طرح سے دل کو قابو میں لائے انسان؟ قرآن کی تلاوت کے ذریعے. کس طرح سے دل کو قابو میں لائے؟ آیا استرجاع انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کر, درود کے ذریعے محمد آل محمد پر, سورہ قل واللہ کی تلاوت کر کے, انا انزلنا کی تلاوت کر کے. مومن کا عقیدہ ہے کہ جو آج میرے ساتھ یہ کام ہوا, یا کل ہمارے اس برادر مومن کے ساتھ جو کام ہوا, یہ تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر, 23 رمضان شب قدر میں جو فرشتے اترے تھے کسی ہستی کی بارگاہ میں, یہ میرے مولا کو پتا ہے, میرے امام کو پتا ہے, جو کچھ مجھ پر مصیبت پڑی ہے میرا امام دیکھ رہا ہے. وہی جملہ جو سید الشہداء نے کہا تھا کربلا کے میدان میں علی اصغر کی لاش کو اٹھا کر, پروردگار یہ سب کچھ میرے لیے آسان ہے کیونکہ میں جانتا ہوں تو دیکھ رہا ہے. ہم سید الشہداء سے کہیں پروردگار تیرا یہ بندہ خالص امام معصوم سید الشہداء کا مرتبہ یہ تھا, لیکن ہم کیسے تجھ سے مخاطب ہوں بغیر وسیلہ اہل بیت کے؟ ہم امام زمانہ سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ مولا ہم پر بڑی سخت تھی, کٹھن تھی یہ مصائب اور مصیبتیں, لیکن ہمارا ایمان ہے کہ آپ ہم کو دیکھ رہے ہیں. یہ سب آپ کے اذن سے ہوا ہے, آپ کی مشیت سے ہوا ہے. ملائکہ آپ کے سامنے اترے تھے شب قدر میں, آپ نے اجازت دی. مولا بہترین طریقے سے جو بندہ خدا, جو مرحوم نوجوان اس دنیا سے چلا گیا, جو بھی عمل اس نے انجام دیا نور بن کر اس کی قبر میں نازل ہو, شفاعت اہل بیت نور بن کر اس کی قبر میں نازل ہو. اور وہی بات کہ جو آٹھویں امام نے فرمایا, یبن شبیب ان کنت باکی انفب کی علی الحسین. عجیب بات یہ راوی آتا ہے بحر الانوار میں حدیث سے, کہتا ہے یبن رسول اللہ آپ کے جد کے مصائب کو سنتے آنکھوں سے آنسو نہیں نکلتے. تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اپنے کسی عزیز کو یاد کرتے ہیں, اس کی موت کو یاد کرتے ہیں, اس کی دوری کو یاد کرتے ہیں, اس کے بعد جب ہمارے آنکھوں سے, ہماری آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں, تب ہم آپ کے جد کی نیت میں آنسو بہاتے ہیں. عجیب جواب دیا مولا, کہا یہی کام کیا کرو. یعنی وہ آنسو جو اہل بیت سے متصل ہو جائے, جب اپنی اولاد یاد آئے, اپنا مرحوم یاد آئے, ٹھنڈی سانس نکلتی ہے نا, ہائے چلا گیا. اسی ٹھنڈی سانس کو یاد کر لیجئے فاطمہ کے بچوں کی پیاس کے ساتھ, تسبیح کا ذکر. ہمارا بچہ تو ہماری آنکھوں کے سامنے گیا, غسل کفن دفن ہوا, تعزیت کے لیے سب لوگ آئے, لیکن ایک اہل بیت کے اولادیں, اہل بیت کے گھرانے پر کیا ظلم ہوا, رسول کے بچوں پر ظلم کیا ہوا. ایک دفعہ امام فرما رہے تمہارے دل حلق سے ایک ٹھنڈی سانس نکلی نا, نفس المحبوب لظلم نہ تسبیح, تسبیح کا ثواب ملے گا. اور یہ روایت میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی کہ اگرچہ ہم اپنے مرحوم کو یاد کر کے روئیں, لیکن اس کے بعد جب ہمارے آنسو آگے نکلے بڑھیں, تسلسل پیدا ہو امام کی کہ مصائب کو یاد کریں, امام فرمانے یہی کام کیا کرو, ہمارے جد پر رونے کا ثواب ملے گا. یبن شبیب ان کنت باکیا فب کے علی الحسین. شبیب اگر کسی پر رونے کا دل چاہ رہا ہے نا, کسی پر روئے ہو, تو دیکھو حسین پر رو. یبن رسول اللہ حسین پر کیوں روئے؟ کیونکہ دیکھو وہ آنسو جو حسین پر آنکھ سے نکلے گا, ملائکہ اس کے خریدار ہیں. شہزادی کونین اس آنکھ کو رحمت سے دیکھتی ہے. ہم اپنے نوجوان کی یاد کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں نا, اس نوجوان کو یاد کیا جائے کہ جس کے وجود کے ساتھ اہل بیت کی شخصیت جڑی ہوئی تھی. کون جوان؟ علی اکبر. دیکھیے نام لیا نا علی اکبر کا, آپ نے گریا کیا چیخ کر. مجھے یہ بتائیے کہ جس شہزادے کا نام سن کر آپ پر گریے کی کیفیت طاری ہوئی ہے, مجھے یہ بتائیے جب یہ شہزادہ خیمے میں گیا ہوگا اور پھوپھی کی طرف دیکھ کے کہا ہوگا پھوپھی اماں اب ہم بھی چلے, مجھے یہ بتائیے فاطمہ کی بیٹی پر کے دل پر اس وقت کیا گزری ہوگی. ان سب گلوں میں ایک علی اکبر سا گل بدن, جامع شہرہ تھا جس کی جامع زیبی کا چمن چمن,
رخسار سے بہم تھے جو گیسو ہے پرشکن، حیران تھے سب کے مل گئے کیوں کر حلب ختن. علی اکبر کا حسن یہ ہے، خوبصورتی یہ ہے، اتنا خوبصورت، اتنی دلکش اور نورانی صورت رکھنے والا شہزادہ جب خیمے میں گیا ہوگا، ایک دفعہ لگتا یہ ہے کہ حسین ابن علی کا بیٹا علی اکبر جاؤ، لگتا یہ ہے کہ جاؤ بہنوں اور پھوپھیوں سے اجازت لے کر آؤ. علی اکبر خیمے میں گئے، روایت کے الفاظ ہیں کہ خیمے سے کوہرام کی آواز آئی. کبھی علی اکبر خیمے کا پردہ اٹھتا ہے، کبھی گرتا ہے. آپ جانتے ہیں کیوں؟ مورخین نے لکھا ہے کہ جب علی اکبر قدم باہر نکال کر آنا چاہتے تھے، کوئی بی بی آبا کا دامن تھامتی تھی، کوئی قبا کا دامن تھامتی تھی. خیمے میں اتنا شور و گل ہوا کہ حسین کو در خیمہ پر آنا پڑا، حسین اندر نہیں آئے، دروازے خیمہ پر کھڑے ہو کر بہن کو مخاطب کیا، کہا دعی ہے فائن الحبیب یشتاق الى الحبیب، بہن اب اکبر کو جانے دو. آپ نے سمجھا کہ حسین خیمے میں کیوں نہیں آئے؟ کیونکہ اگر حسین خیمے میں آ جاتے تو شہزادیاں پاس ادب کی بنیاد پر علی اکبر سے اس طرح سے رخصت نہ ہو پاتی. کتنا ادب کیا حسین ابن علی نے رسول کی بیٹیوں کا. میں کہوں گا مولا کاش شام غریبہ میں ہوتے جس خیمے کے اندر آپ نہیں آ پائے ادب کی وجہ سے، ارے ظالموں نے اس خیمے میں آگ لگا دی. ایک دفعہ علی اکبر خیمے سے باہر نکلے، حسین نے گلے لگا کر رخصت کیا ہوگا، زلجنہ پر سوار کیا، ایک عجیب جملہ کہا، پروردگار اب اس جوان کو بھیج رہا ہوں، وہ جوان جا رہا ہے جو کردار گفتار صورت شکل میں سب سے زیادہ تیرے پیغمبر سے مشابہ تھا، اور جب بھی ہم اہل بیت کو رسول کے دیدار کا دل چاہتا تھا، ہمارا دل رسول کے زیارت کے لیے تڑپتا تھا، ہم اکبر کے چہرے کو دیکھ لیتے تھے. سمجھیے حسین کس قربانی کو بھیج رہے ہیں. حسین نے مقتل کی طرف بھیجا، شہزادے نے تلوار چلائی، جنگ کی، 120 جہنمیوں کو واسطہ جہنم کیا، گھوڑے کی راسوں کو موڑا. علی اکبر یہ کیا بیٹا؟ ایک دفعہ دروازے خیمہ پر آئے، ایک جملہ کہا، یا ابتا حال الا شربت من الماء سبیل، بابا پانی کا کچھ تھوڑا سا گھونٹ مل سکتا ہے؟ الحدید قد قتلنی والعطش قد اجہدنی، بابا پیاس کی شدت مارے ڈال رہی ہے، زرہ کی گرمی اذیت دے رہی ہے، پانی کا ایک گھونٹ مل سکتا ہے؟ شیخ عباس قمی نے جب یہ واقعہ لکھا اپنی کتاب میں تو شیخ عباس قمی فرماتے ہیں کہ مجھے صفین یاد آ گئی، جب محمد حنفیہ حملہ کر کے آئے، جب حملہ کر کے قلب لشکر میں آئے، مولا کائنات آگے بڑھے، مشکیزہ اٹھایا، اپنے ہاتھوں سے محمد کو پانی پلایا، بچا ہوا پانی زرہ پر ڈالا. محمد نے کہا بابا یہ کیا کر رہے؟ کہا بیٹا دھوپ کی شدت ہے، تیرے بدن کو دھوپ کی شدت سے اذیت ہو رہی ہوگی، بچا ہوا پانی ڈالا تاکہ تجھے ٹھنڈک لگے. میں مولا کائنات سے درخواست کروں گا، اے مولا کائنات یہ آپ کا محمد ہے، وہ حسین ابن علی کا محمد ہے، ذرا کربلا میں آئیے، حسین سے علی اکبر نے پانی نہیں مانگا تھا کہ زرہ پر ڈال سکے، ارے ایک گھونٹ کے پانی کا سوال تھا. کہا بیٹا جاؤ، امید ہے تمہارے جد تمہیں سیراب کریں گے. ایک دفعہ دوبارہ علی اکبر مقتل کی جانب گئے، جنگ کی، کہیں سے تیر آئے، کہیں سے نیزے آئے، ایک نیزہ سینے میں پیوست ہوا، علی اکبر کے جسم سے بھل بھل خون بہا، علی اکبر کے ہاتھ سے تلوار چھوٹی، دونوں باہوں کو گھوڑے کی گردن میں حمائل کیا، ایک دفعہ گھوڑے سے زمین پر آئے، یا ابا ادرکنی السلام علیک یا ابا عبداللہ، اے بابا علی اکبر کی مدد کو آئیے. حسین کس طرح سے آئے مجھے نہیں پتا، لیکن جب آ کر علی اکبر کے جنازے کے پاس بیٹھے، عجب بے کنی کی کیفیت تھی، دل تڑپ رہا ہے حسین کا، ارے سکون آئے تو کس طرح. وجلس علی الارض، مولا زمین پر بیٹھے، کبھی دایاں رخسار اکبر کے رخسار پر رکھتے ہیں، کبھی بایاں رخسار اکبر کے رخسار پر رکھتے ہیں، اور یہ کہہ کر اٹھے، علی الدنیا بعدک لافا، اے بیٹا اب تیرے بعد جینے میں مٹھاس نہ رہی، اے بنی ہاشم کے جوانوں آؤ علی اکبر کے لاشے کو اٹھاؤ. مولا آپ نے اکبر کے جنازے کو خود کیوں نہ اٹھایا؟ سمجھ میں آیا کہ جب حسین آئے نا دروازہ خیمہ پر، جب علی اکبر کے جنازے کو رکھا گیا، ایک معززہ برقع پوش خیمے سے نکلی، آ کر اپنے آپ کو علی اکبر کے جنازے پر گرا دیا. حسین نے اس معززہ کا ہاتھ پکڑا، بڑے پیار سے خیمے میں لے کر گئے. راوی کہتا میں نے پوچھا یہ برقع پوش معززہ کون تھی؟ کہا کیا تو نہیں سمجھا؟ کہا میں نہیں سمجھا. کہا یہ علی کی بیٹی زینب تھی. میں کہوں گا اے بی بی زینب، یہ عاشور کا دن تھا، کتنے پیار سے بھائی نے ہاتھ پکڑ کے خیمے میں بھیجا ہوگا، اور وہ 11 محرم کا دن جب آئے گا، جب آپ لاش سے جدا نہ ہوگی، ارے تازیانے ظالموں کے ہاتھ میں ہوں گے. علی اکبر کو کبھی مدد کے لیے بلائیے گا، کبھی عباس کو کوئی مدد کے لیے.
اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. آپ حضرات سے درخواست ہے کہ ایک دفعہ الحمد ایک دفعہ قل ھو اللہ پڑھ کے سید تراب رضوی جس نوجوان بچے کے لیے مجلس منعقد کی گئی یہ پڑھ دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. پروردگار اس نوجوان بچے کے والدین کو صبر عطا فرما اور اس نوجوان بچے کو قبر میں انشاءاللہ امیر المومنین کی شفاعت خاصہ نصیب فرما. ایک سا دفعہ الحمد، ایک دفعہ قل ھو اللہ پڑھ کے جو نام میں لے رہا ہوں ان کو شامل کر لیجئے، اور اپنے مرحومین و مرحومات کو، کل مرحومین و مرحومات کو، مولانا ہاشم رضا جعفری، مرحومہ لیلہ بانو بنت حاجی ناجی، غلام علی پنجوانی، مرحومہ ممتاز بنت رحمت اللہ حالانی، مرحوم نثار حسین واجد، ڈاکٹر سبت جعفر، عباس چچا، نصرت بنت جواد لاڈک اگر میں، اور نثار حسین واجد، ان سب کو پڑھ کر اگر میں نام غلط لیا تو معذرت چاہتا ہوں. بہرحال نیت کر لی، انشاءاللہ پہنچ جائے گی. ایک دفعہ الحمد، ایک دفعہ قل ھو اللہ پڑھ کر بخش. بسم اللہ، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منھم والاموات وتابع لهم بیننا وبینکم بالخیرات انک مجیب الدعوات انک علی کل شیء قدیر. بجاہ محمد و اہل بیتہ الطیبین، دعاؤں کی قبولیت کے لیے، حضرت کے ظہور میں تعزیت کے لیے، مرحومین کی مغفرت کے لیے، اس نوجوان کی مغفرت کے لیے اور اس کے والدین، دیگر لواحق، رشتہ دار، اعزاء، اقربا کے صبر کے لیے بلند آواز سے درود پڑھ دیجیے. کہتی تھی یہ ماں خوبری میں یا اچھے لپٹ کر، ہائے ہائے علی اکبر، ہائے کہتی تھی یہ ماں خوبری میں یا سے لپٹ کر، ہائے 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 ارمان تھا پہناؤں گی پو شاک شہانی، ارمان افسوس کے راس آئی نہ تجھ کو یہ جوانی، کیسا تھا مقدر، ہائے ہائے اکبر، ہائے ہائے اتنا تو ذرا ٹھہرو تمہیں دولہا بنا لوں، اتنا تو ذرا بس ایک جھلک شہر کی صغرا کو دکھا لوں، بے چین ہے قاہر، ہائے ہائے علی اکبر، ہائے ہائے علی اکبر، اٹھارہ برس پالک پر وان چڑھایا، اٹھارہ
وہ گیسوں والا میرا خون میں نہایا کیا ہو گیا دلبر ہائے ہائے ماں تیری جدائی میں بھلا کیسے جیے گی ماں تیری جدائی میں بھلا کیسے جیے گی مر جائے گی صغرا جو خبر تیری سنے گی اب کیا کروں جی کر ہائے ہائے پہلے تو ایک آواز پہ اٹھ جاتے تھے بیٹا پہلے تو ایک آواز میں اٹھ جاتے تھے بیٹا اب اتنی صداؤں پہ بھی پہلو نہیں بدلا کیا ہو گیا دلبر ہائے تم ہچکیاں لے لے کے جو دم توڑ رہے ہو تم ہی موما سے ہمیشہ کے لیے موڑ رہے ہو کیوں روٹے ہو دلبر ہائے ہائے جب کوئی جوان لاش نظر آتی ہے محشر جب کوئی جوان لاش نظر آتی ہے محشر ایک یاد سوئے کر بول بلا جاتی ہے محشر دل روتا ہے کہہ کر ہائے ہائے علی کہتی تھی ماں خون بھری میں یا سے لپٹ کے ہائے ہائے علی اکبر ہائے ہائے علی اکبر لا حسین لا حسین لا حسین لا حسین لا حسین زانِ محترم جیسے کہ آپ کی نالج میں ہے کہ یہ تراب رضوی کے سارے ثواب کے لیے مجلس منعقد کی گئی تھی اور برادر حسن رضوی صاحب کو یہاں پہ بھی دعوت دی گئی تھی وہ تشریف لائیں گے تو مومنین یہاں پر تعزیت پیش کر سکیں گے تو زیارت کے بعد میں درخواست کروں گا حسن رضوی صاحب سے کہ وہ یہاں تشریف لے آئیں اور مومنین جو ہے انشاءاللہ العزیز جو ہے آپ کی خدمت میں تعزیت پیش کریں گے اور پروردگار عالم انشاءاللہ شہزاد علی اکبر کے صدقے میں اس کو انشاءاللہ ایک جنت میں عظیم مقام نصیب فرمائے اور جیسے مولانا صاحب نے دعا کی کہ پروردگار آپ کو صبر عظیم نصیب فرمائے متوجہ زیارت امام حسین علیہ السلام السلام علیک یا ابا عبداللہ السلام علیک یا ابن رسول اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا وارث آدم صفوۃ اللہ السلام علیکم یا وارث نوح نبی اللہ السلام علیکم یا وارث ابراہیم خلیل اللہ السلام علیکم یا وارث موسیٰ کلیم اللہ السلام علیکم یا وارث عیسیٰ روح اللہ السلام علیک یا وارث محمد حبیب اللہ السلام علیک یا وارث امیر المؤمنین ولی اللہ السلام علیک یا ابن محمد المصطفی السلام علیک یا ابن علی المرتضی السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہرا السلام علیک یا ابن خدیجۃ الکبریٰ السلام علیک یا سار اللہ وابن سار والوتر الموتور اشہد انک قد اقمت الصلاۃ واتیت الزکاۃ وامرت بالمعروف
ونهيت عن المنكر واتعت الله ورسوله حتى اتاك اليقين فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك ورزيت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصحاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مد الهمات ثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وألام الهدى والأروة الوسقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياء ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرى ديني وقواتي من عملي وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم زيارة زيارة حضرت علي أكبر عليه السلام السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن نبي الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك ورزيت به زيارة شهداء كربلاء السلام عليكم يا أولياء الله وأحباء السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداء السلام عليكم يا أنصار دين الله السلام عليكم يا أنصار رسول الله السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين السلام عليكم يا أنصار فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي زكي الناس السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي تبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم زيارة حضرت أبو الفضل عباس رضي الله عنه السلام السلام عليكم يا أبو الفضل عباس يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن سيد الوسيين السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله السلام عليك يا أفضل الشهداء السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولانا وابن مولا السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلطان يا أبا الحسن يا علي ابن موسى الرضا روحي وجسمي لك الفداء سيدي رزقنا الله في الدنيا زيارتكم وفي الآخرة شفاعتكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولانا يا صاحب عصر والزمان الأمان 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 من فتنة الزمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن سيدي أجل الله تعالى فرجك وسهر الله تعالى مخرجك وزهورة ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة
وَلِيًّا وَحَافِظًا وَقَائِدًا وَنَاصِرًا وَدَلِيلًا وَهَيْنًا حَتَّى تُسْكَنَهُ وَأَرْزَكَ طَوْعًا وَتُمَتِّئَهُ فِيهَا طَوِيلًا. اللہ